أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ام المومنین حضرت جویریہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز پڑھنے کے بعد صبح سویرے ان کے یہاں سے تشریف لے گئے۔ اس وقت وہ اپنی نماز پڑھنے والی جگہ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ پھر دن چڑھنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے یہاں واپس تشریف لائے تو وہ اسی طرح بیٹھی ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اب تک اسی حالت پر بیٹھی ہو جس پر میں تمہیں چھوڑ کر گیا تھا؟ تو وہ بولی، جی ہاں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے یہاں سے جانے کے بعد میں نے چار کلمے تین بار پڑھے ہیں، اگر ان کو ان کے ساتھ تولا جائے جو تم نے آج کے دن اب تک پڑھے ہیں تو یہ ان کے وزن سے بڑھ جائیں گے۔ اور وہ کلمے ہیں، سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ واردہ نفسہ وزینتہ عرشہ ومداد کلماتہ۔ پاکیزگی ہے اللہ کی اور اس کی تعریف کے ساتھ، جتنی اس کی مخلوق کی گنتی ہے اور جتنی اس کو پسند ہے اور جتنا اس کے عرش کا وزن ہے اور جتنی اس کے کلمات کی سیاہی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 6913۔